मुबारक हो, बहुत मज़ा आ रहा है और वेलकम बैक। और हमने इतनी ज़्यादा छुट्टियां इसलिए की क्योंकि मतलब खैर मैंने तो नहीं की, आपको रोज़ एक वीडियो मिली है और सिवाय शायद कल के, लेकिन उसमें मैंने 2 गाने भी दिए हैं आज मिला के। तो अगर कोई एक आधी वीडियो कम थी तो इस हफ्ते में हम पूरी कर देंगे, आपने घबराना नहीं है। ये इस तरह से कह रहे हैं, उन 3 वीडियोस का जिक्र कर रहे हैं जैसे उसमें मैं नहीं थी। वो तीनों वीडियोस के अंदर मैं थी नहीं, पसूड़ी में तो तुम थी और मैं कराची में। कल नहीं थी ना, तुम कल वाले शो में नहीं थी। मतलब कल बेसिकली तुम्हारी एक छुट्टी थी जी। बाकी तो तुम्हारी कोई छुट्टी होने ही नहीं दी मैंने, और मैंने 7 गाने भी दिए। जिंदगी। हाँ, और ये बेसिकली हम माहौजारियाँ इसलिए नहीं कर रहे थे क्योंकि माहो दुबई में पार्टी कर रही थी और वहाँ पे मैंने सुना है माहो कि तुमने टेबलों पे चढ़ के क्लबों के अंदर शराब की बोतलें ऐसे करके अपने ऊपर उंडेली और नीचे बॉयज खड़े हुए थे कैच करने के लिए। ऐसा हुआ? आई कैन नाइदर कंफर्म नॉर डिनाई, लेकिन अलबत्ता मैं ये कहना ज़रूरी है कि आई हैव लॉस्ट माय वॉइस। सो आप पे सोच लो कि होंदा पे ऐसे होते। हाँ, ये ज़बरदस्त है। असल में बड़ा एक ना बारीक मामला है। उसकी वजह ये है कि ये अच्छा तुमने किया है कि ना कंफर्म किया ना डिनाई किया, क्योंकि होता ये है कि एक होते हैं रेगुलर व्यूअर्स। ऑफ कोर्स। अच्छा, रेगुलर व्यूअर्स जो है ना, उनका बेसिकली कभी भी उनसे पूछो, अब क्योंकि शो बहुत लंबा हो गया ना, मतलब इतने अरसे से हम कर रहे हैं, आई नो। तो वो कोई भी शो जो इतना लंबा चलता है ना, आप जब किसी से पूछोगे तो वो आपको कहेगा कि यार मैं दिसंबर तक देख रहा था, फिर फलानी मसरूफियत हो गई, आप लोगों ने शो में गलत बातें कर दी, मैंने देखना बंद कर दिया। या आई गॉट बोरिंग। कोई आपको कहेगा कि यार दिसंबर तक मैं 3 महीने से छोड़ा हुआ था, अभी जनवरी से फिर शुरू कर लिया है, तो बड़ा अच्छा जा रहा है ये। मतलब वो कोई छोड़ देता है, कोई आ जाता है, ये सारा कुछ। लेकिन जो स्टिक करते हैं ना, जो कभी नहीं छोड़ते, वो होते हैं टर्की। तो वो जो है ना, असल जो हमारी ऑडियंस है वो है। और लेकिन टर्की जो होता है ना, वो बड़ी माहो नाजुक चीज़ है, उसको समझो। मैं उनकी बहुत रिस्पेक्ट करती हूँ। हाँ, और उसका पता है क्या है कि वो आपको देखना भी चाहता है, आपके बारे में ज़्यादा जानना भी चाहता है, लेकिन साथ उसकी ये भी ख्वाहिश है कि आपका कैरेक्टर कहीं लूज नहीं होना चाहिए। तो बड़ा ही स्वाभिमान टाइप कैरेक्टर आपकी एक्सपेक्टेशन है। ऐसे आपने जो है ना, ये बड़ी एक बारीक रस्सी है जिस पे चलना है। मैं बिल्कुल वो जो ब्रिज है जिसको आप कहते हैं वो बहुत सेंसिटिव है इस मामले में, जहाँ मुझे मेंटेन करके रखना है कि आई एम अ गर्ल नेक्स्ट डोर, लेकिन आई कैन पार्टी व्हेनेवर आई वांट टू। तो लेकिन ये कि एक टर्की से मुझे ये भी महसूस होता है कि मुझे बहुत दफ़ा इस तरह की जिफ्स और ये सब कुछ मिलता है जिसमें मुझे ख़ुद भी नहीं पता होता कि मेरे चेहरे के ये एक्सप्रेशंस भी हो सकते हैं। फिर आप लोग जब मुझे इंट्रोड्यूस कराते हैं ना, हाय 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 अली, फिर मैं उनको बार बार प्रैक्टिस करती हूँ एंड देन आई यूज़ देम अकॉर्डिंगली। सो आई एम वेरी थैंकफुल टू यू गाइस। बिल्कुल ठीक है। और वो मतलब वही वाला सीन है कि आपका फेस गर्ल नेक्स्ट डोर वाला होना चाहिए, लेकिन जैसे ही आप जैकेट उतारो तो बीच बॉडी। तो वो खैर बीच बॉडी तो नहीं हो सकी, बीच बॉडी है अभी तक, लेकिन चलो चलें, पे दुनिया कायम है। बिल्कुल ठीक है। आप देखें इंट्रो ताकि हम वापस आएं और फिर खबरें करें। वेलकम बैक। मेरी आवाज़ इतनी रहेगी, इससे ज़्यादा नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह। ये जितना खुश है ना इस बात पे कि मेरी आवाज़ ही नहीं निकली। मैं बेसिकली शो नहीं करना चाह रही थी, आई एम वेरी सिक, बट तुम एक दज्जाल की हैसियत रखते हो मेरी ज़िंदगी में, तुम्हें मेरा रत्ती बराबर कोई फ़र्क मेरे को, तुम्हें कोई परवाह नहीं है। बिल्कुल। तुम पता है एक जो सबसे बड़ा नुकसान हुआ तुम्हारी छुट्टियों की वजह से, वो ये कि आज तो हो गई है 18, एग्जैक्टली 9 दिन पहले बहुत बड़ा दिन था। ओह आई एम सो सॉरी। असद अली बेग की सालगिरह थी। और असद अली बेग जो हैं वो बर्लिन होते हैं, वो पाकिस्तान भी नहीं होते। और तुम्हारी वजह से सालगिरह मिस हो गई। और असद अली बेग के बारे में उनकी बहनें जो हैं हिरा और सफ़ा, उनका ये ख्याल है कि वो तुम्हारे और मेरे से भी ज़्यादा ज़िंदगी से आवाज़ार है। सर आप मिले कहीं बाहर? हाँ, हमें बर्लिन बुला लें। मतलब क्या आप अच्छा तो नहीं लगेगा आप इतनी दूर आएंगे? नहीं, इसलिए बाहर कहाँ ना, आप गौर करें इस बात पे। बिल्कुल। बाहर। और इस पे जो है ना, उनका आजकल जो फेवरेट गाना चल रहा है वो चल रहा है कि बाजरे दा सिट्टा वे असां टली ते मरोड़िया, बाजरे दा सिट्टा रुथड़ा जांदा माइया, रुथड़ा जांदा माइया वे असां गली विचों मोड़िया, बाजरे दा सिट्टा।
ਕੱਲੇ ਕੱਲੇ ਬੱਦਲ ਆਏ ਚੁੱਕੀ ਪਿਆਰ ਹਨੇਰੀ, ਅੱਜ ਨਾ ਸੱਥੋਂ ਰੁੱਸੀ ਢੋਲਾ ਸੋਨੇ ਤੈਨੂੰ ਮੇਰੀ, ਛਮਾ ਛੰਮੀ ਪਿਆ ਵਸੇ ਜਵਾਨੀ ਖਿੜ ਖਿੜ ਹੱਸੇ, ਐਸ ਰੁੱਤੇ ਸੋਹਣਾ ਐਸ ਰੁੱਤੇ ਸੋਹਣਾ ਘਰੋਂ ਕਿਸੇ ਨਾ ਵਿਛੋੜਿਆ, ਬਾਜਰੇ ਦਾ ਸਿੱਟਾ ਬਾਜਰੇ ਦਾ ਸਿੱਟਾ ਵੇ ਅਸਾਂ ਤਲੀ ਤੇ ਮਰੋੜਿਆ, ਬਾਜਰੇ ਦਾ ਸਿੱਟਾ। और हैप्पी बर्थडे असद साहब, क्या असद गाना था। 9 दिन हम लेट हो गए हैं, ऊपर से रियाज भी नहीं हुआ हुआ, तबीयतें भी ख़राब हैं, तो वो सुर के जादू तो नहीं बिखर सके, लेकिन यकीन करें कि जैसी आपकी आवाज़ार सालगिरह होगी, अगर उसके मुताबिक से मैंने एक आवाज़ार तबीयत से गाना गा दिया Absolutely है, नहीं, आपने मूड को बरकरार रखा है। तो कॉम्प्लीमेंट किया उन्होंने आपस में एक दूसरे आप को। भी स्ट्रगल कर रहे थे, मेरा वैसे ही मरने का दिल कर रहा था, आपकी 9 दिन बाद सालगिरह पड़ रही है और आपको होगा वड़ो पांडे में मेरी तरफ से। आई थिंक बेहतरीन पैकेज है अली। बिल्कुल, और इसमें मैं डबल पैकेज ये देने लगा हूँ कि इनकी जो बहन है ना, हिरा नूर बेग, यही उनका इंस्टा हैंडल भी है, वो विजुअल आर्टिस्ट हैं, आप सब उनको ज़रूर फॉलो करें और उनको आप जो है काम भी दें। तो अब आ जाते हैं खबरों की तरफ। माहू, क्या है अपडेट? अपडेट ये है कि मैं जैसे ही कदम अपने बाहर निकाले इस मुल्क से, पंजाब अनाथ हो गया, कसम से कुछ नहीं रह ਗਿਆ ਪੰਜਾਬ ਦਾ। ਇੰਜ ਲੱਗਦਾ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੁਰਗੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਆਪਣੀ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ 2 ਮਿੰਟ ਵਾਸਤੇ ਛੱਡਦੀ ਤੇ ਬਿੱਲੀ ਪੈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਚੂਜ਼ਿਆਂ ਨੂੰ। हाँ, ਇੰਜ सादे पए ने। वो ऐसे था ना करते हैं। कि जिस वक्त रोम जल रहा था तो नीरो बांसुरी बजा रहा था, जी। तो जिस वक्त पंजाब असेंबली डिसॉल्व हो रही थी, थी तो मैं क्रिकेट के शोज पोस्ट कर रहा था और मैं पागलों की तरह नाचे जा रही थी कि फिर कल होना हो वाला सीन था। हाँ, मैं तो उन नहीं जे नीरो 2.0। यस एग्जैक्टली हुआ यही। और जब मैं घर वापस आई तो कोई मुझे 2:30-3 बजे खबर मिली कि कोई नहीं रहा वहाँ, कोई आसरा, कोई हमदम ना रहा, कोई सहारा ना रहा। ठीक है, तो पंजाब में इस टाइम जो है सियासी खलबली, आई एम प्रीटी श्योर यू गाइस आर अप टू डेट टू इट, मुझे हर चीज़ आपको बताने की ज़रूरत नहीं है। अलबत्ता मेरे लिए जो एक it shouldn't have been a surprise but it is, Blue White Boy आहट चीमा जो इंटरिम सीएम के उस पे आए हैं ना, मैं कहती हूँ करियर ट्रेजेक्टरी मुझे ये वाली चाहिए। ये नहीं, लेकिन वो तो खैर जाहिर है सिर्फ अभी होवेगा तो नहीं होवेगा वो अलग गल है, लेकिन सर अखबार इच ताड़ा ना ही आना कि इतने केसेस थे और आज वो इंटरिम सीएम के लिए नॉमिनेट हुए हैं। हाँ, वो जाहिर है पीटीआई तो नहीं मानेगी उस पे, लेकिन वो बेसिकली ना शहबाज शरीफ की लैला है कि कुछ भी होता है ना कि फलानी शय किन्नू बनाई है, तो कहते हैं कि यार मेरे हाथ चीमा नू ला दियो। आए काश ये मोहब्बत का लेवल मेरे लिए भी किसी के पास होता कि हो कुछ होवे ना होवे एनू ला दियो। हाँ, और वो जाहिर है जो दूसरा नाम इन्होंने दिया मोहसिन नकवी वाला, वो भी नहीं हो सकता, क्योंकि फिर वही बात है, मैं तो नहीं जानता उनको कुछ ज़्यादा अच्छी तरह जी, लेकिन बहरहाल उन पे बहुत ज़्यादा उनके बारे में ये तासुर है कि वो पीपल्स पार्टी के करीब हैं। फिर वही बात, वो है नहीं है, ये एक अलग इशू है। isn't he part of People's Party? नहीं, वो तो बेसिकली उनका ये चैनल है ना 24 और 42 और वो सारा कुछ। अगर आप ये शो देख रहे हैं, जो कि आई एम प्रीटी श्योर आप नहीं देख रहे हैं, प्लीज़ हायर मी, आई एम ऑलवेज अवेलेबल। लेकिन ये है कि मोहसिन नकवी साहब का नाम मैं देख रही थी, ट्रेंड भी हो रहा था वहाँ पे। पहले मैं उनको ना अपने दिमाग में पॉइंट बना के बैठी हुई थी, मैं होंगे कुछ शायद किसी वजह से आ गए होंगे, लेकिन फिर मुझे इवेंचुअली पता चला कि ही इज़ ऑल्सो वन ऑफ दोस। लेकिन वैसे बड़ी यू नो इवन इफ ही इज़ क्लोज टू पीपल्स पार्टी, नो यू थिंक दिस विल गिव देम, इफ ही बिकम्स एन इंटरिम सीएम, दिस विल गिव पीपल पार्टी अ बिट ऑफ लेवरेज इन पंजाब इन इनकमिंग इलेक्शंस? पीपल्स पार्टी को पंजाब में नहीं कोई लेवरेज मिल सकता अभी तो फिलहाल। नहीं है, मेरी ख्वाहिश ज़रूर रहती है, ये बात नहीं है, आई एम सॉरी, मेरी कोई लॉयल्टीज़ नहीं है उनके साथ। मुझे वैसे ही एक जगह पे सारे इट कड़का जो 3-4 पार्टीज़ का होता है ना, मुझे उसका मज़ा बहुत आता है। हाँ, इससे मुझे खैर फिलहाल तो मुझे ये ख्याल आया है कि चौधरी शुजात को जो है बिलावल हाउस शिफ्ट हो जाना चाहिए। उसकी वजह ये कि रोज़ जरदारी साहब जाते हैं उनसे इतनी दूर मिलने, एवं जो एना पेट्रोल तुसी साड़ दे हाँ, एक जगह पे दोनों रह लें, है ना। हाँ। और वो बड़े खुश असलूबी से रहेंगे भी, क्योंकि दोनों के अंदर ना वो थोड़ा ठहराव है। जैसे पेजू साहब है ना, मैं मुजाहिद हूँ, मैं उनके लिए जान दे दूंगा, जिसकी वजह से उन्होंने वो पीटीआई के अंदर वो यूं वो थोड़े दिन पहले एक amalgamation तुम्हारी एब्सेंस में परवेज़ इलाही साहब ने शादरा पुल का इफ्तिताह कर दिया। अच्छा, तो वो जाहिर अभी तो बनेगा, वो अंडरपास के इफ्तिताह पुल किस चीज़ व्हाटएवर, का किया है? मतलब काम का। यह कुछ चीज़ है इफ्तिताह करने वाली? तो वो हुआ ये कि उस पे बेसिकली इसलिए बना रहे हैं ना कि ट्रैफिक का फ्लो बेहतर हो।
تو وہ اتنی زیادہ پروٹوکول لے گئے کہ وہاں پہ ٹریفک بلاک ہو گیا. لوگوں نے ہاتھ جوڑے کہ تاڑی مہربانی نہ کرو افتتاح. اللہ کی قسم جدو بن جائے نا ویسے تو تب بھی نہ گیا شاہ کام کا کو 50 دفعہ افتتاح ہو چکا ہے اینڈ اسٹل وی آر ناٹ شیور کہ وہ کیا نام لیتے ہیں کہ وہ ایکٹیو ہوا ہے کہ نہیں ہوا. سی بی ٹی بائی دے وے اس کے بارے میں پڑھی تھی کہ اس کی چھتوں کا کام سٹارٹ ہو گیا ہے. مبارک ہو جیڑے بھی اتنے رہندے نے اور آف کورس میرے آفس والوں کو بھی یہ کام خوش اسلوبی سے اور تیز رفتاری سے جو ہے وہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. بائی دا وے گائز میں آپ کو یہ بتا دوں جس کیم فار دبئی نا کوئی میٹرو تھی یار, ایک کونے سے دوسرے کونے تک جانا ہے, اسٹیشن پہ اسٹیشن, پورا سٹی کنیکٹیڈ ہے. اٹ از سچ اے بلیسنگ اینڈ دس از اے میسج فار اپ کمنگ گورنمنٹ ان پنجاب. پلیز اس پورے شہر کو آپس میں کنیکٹ کرنے کی کوشش کریں. میری دعائیں لیں گے آپ جھولی بھر کر واقعی میں. اچھا جی نیکسٹ آ جاتے ہیں. یہ میں بیان پڑھی تھی, اس پہ خبر نہیں ہے. وہ عمران خان کہہ رہے ہیں کہ میں شہباز شریف کو اینی ٹینشن دوں گا نا کہ وہ نا سلیپنگ پلز لے کے نا سونا شروع کر دیں گے. تو آئی ڈونٹ تھنک سو کہ عمران خان از ویری فیملیئر ود شہباز شریف رائٹ ناؤ کہ وہ انسومنیا ہے ان کو بڑا شدید قسم کا, اور آج تک ویسے شہباز شریف کو کوئی چیز ہیلپ نہیں کر سکی سلانے میں, کوئی چیز نہیں. الحمدللہ میں شہباز شریف کو اتنا اچھا نہیں جانتا. میں بہت زیادہ جانتی کیونکہ وہ خود بھی جاگتے تھے اور ہمیں بھی جگاتے تھے, تو میں تو اس ایکسپیرینس سے اس تکلیف سے میں گزر چکی ہوئی ہوں. لیکن یہ ہے کہ عمران خان صاحب کسی انہوں نے آپس کوئی خاص نہ پٹ نہیں سکتے. اگلی خبر تم سناؤ میرا گلا. اگلی خبر یہ ہے کہ ایک تو وہاں پہ لوکل گورنمنٹ الیکشن ہوئے سندھ میں جس میں پیپلز پارٹی کی سیٹیں زیادہ تھیں, تو اس پہ کچھ ہمارے جو انصافی بھائی ہیں وہ ذرا تھوڑے سے مائنڈ کر گئے. تو وہ اس میں وہ ایک ٹویٹ خاص طور پہ جو ہے وہ بڑی مطلب وہ تھا کہ اللہ کرے ان کے بچے بوریوں میں ملیں. اللہ معاف کرے, اللہ رحم کرے. اس طرح کی بات دیکھیں عمران خان نے ہمیشہ جو ہے نا اچھے طریقے سے بد دعا بھی بڑی پیاری دیتے تھے. انہوں نے کہا تھا اللہ کرے ان کے بچوں کو رشتے نہ ملے, ٹھیک ہے, ایسی بات کیا کرے بوریوں میں, تو استغفار خدا خوف کرو بھائی. اچھا تو بہرحال وہ اب ظاہر ہے یہاں پہ کیونکہ اسمبلیاں تحلیل ہو رہی ہیں پنجاب میں اور کے پی میں, تو نیشنل اسمبلی میں انہوں نے استعفے قبول کر لیے ہیں پی ٹی آئی کے. تو اب وہ جو 6 یا 7 سیٹیں چھوڑنی تھیں عمران خان نے, ان میں سے ایک تو وہ اور پلس یہ 35, اور سنا ہے کہ پی ٹی آئی کا پلان ہے کہ ان سب پہ عمران خان کھڑے ہو جائیں. ویمن سیٹ پہ بھی خیال ہے ان کا عمران خان کو کھڑا کرنے کا. میرے خیال سے وہ اس پہ بھی کھڑا کر دیں گے کہ آپ ادھر بھی جیت جاؤ گے. وہ جیت جائے گا, کھمبا جیت سکتا ہے نا علی. وہ تو خیر بعد میں مل جائیں گی وہ سیٹیں تو اس مناسبت سے. تو خیر لیکن میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ جس وقت آپ دبئی میں گلچھرے اڑا رہی تھی تو تیرا ساڑ میں لے کے بیٹھے ہوئے تدھی میری کھنگ نہیں مکتی پئی. ہاں تو ہم تو ہمارا پیچھے یہاں جو ہے پٹا بیٹھ گیا تھا. ہاں کیونکہ ڈالرز کے حالات بہت ہی خطرناک حد تک گر گئے ہیں. مطلب گر گئے سے مراد ڈالر نہیں مل رہا. شہالمی میں بڑا پروٹیسٹ ہوا ہے, بینک ہی بند ہو گیا. انہوں نے کہا جی کہ کوئی ڈالر نہیں ہے, نہ ایل سی کھل سکتی ہے. انہوں نے کہا ہمارے کاروبار ڈوب جائیں گے اگر ہم امپورٹ نہیں کریں گے. وہ اتنا مسئلہ ہوا انہوں نے بینک ہی بند کر دیا. ہاں فار آل پریکٹیکل مطلب پرپزز میرے خیال میں یہ اٹ از سم واٹ اے ڈیفالٹ. اس کی وجہ یہ ہے کہ ون آف مائی فرینڈس اس کے پاؤنڈز میں پیمنٹ آنی تھی انگلینڈ سے, تو وہ یہاں پہ اس کا ڈالر اکاؤنٹ ہے, تو وہاں سے آئے انہوں نے ریسیو کرنے سے انکار کر دیا. یہ گیا کہ کیا مسئلہ ہے, انہوں نے کہا جی کہ ادھر سے پاؤنڈ آ رہے ہیں, آپ کا ڈالر اکاؤنٹ ہے, تو انہیں کہیں ڈالر بھیجیں. اچھا اس نے ادھر رابطہ کیا, انہوں نے کہا یار یہ کیا فضول بات ہے, ان کو کنورٹ کر لیں ڈالر میں. اس نے بھی کہا, اس نے کہا جی نہیں وہ ڈالر نہیں مل رہے. اس نے کہا ٹھیک ہے, اس نے وہاں سے کنورٹ کروائے اور یہاں پہ ڈالر بھیجے. انہوں نے پھر ریسیو کرنے سے انکار کر دیا. انہوں نے کہا ڈالر بھی نہیں ریسیو کرنے, روپی اکاؤنٹ میں ہی بھیجیں گے تو ہم مطلب پیسے ہی دیں گے, ہم نے ڈالر دینا ہی نہیں ہے. اسی طرح میرا ایک اور دوست جس کے ڈالرز اکاؤنٹ ہے اور وہ اپنے پیسے اس وقت نکلوانا چاہتا ہے اور بینک کہہ رہا ہے ہمارے پاس ڈالر ہے ہی نہیں. اس نے ایپلیکیشن لکھ کے دی ہوئی ہے, 1 ہفتہ ہو گیا ہے کہ میرے پیسے مجھے واپس کر دیں, اور اس کو پیسے نہیں مل رہے.
2 ہفتے ہو گئے ہیں Oh my God. کڈنی اینڈ لیور ٹرانسپلانٹ والا جو ہسپتال ہے PKLI, 2 ہفتے ہو گئے ہیں وہاں پہ ایک بھی سرجری نہیں ہوئی کیونکہ دوائیاں نہیں ہیں امپورٹ. آپ کے سروسز میں آؤٹ ڈور میں کوئی ٹیسٹ نہیں ہو رہا, کوئی ایکس رے نہیں ہو رہا, کچھ نہیں ہو رہا کیونکہ کچھ نہیں ہے. علی ہم کہاں بیٹھے ہیں؟ ہاں تو اسی لیے جس وقت ہم یہ ویلیں کرا رہی تھی نا ادھر, اب یہ دیکھنا یہ مجھے تانے کتنے دے گا اگلے 10 سال تک. اب نیکسٹ ٹائم میں نے پلان بنا لیا تجھے نہیں بتانا, میں کہوں گی مجھے کسی نے اٹھا لیا ہے, میں نے تمہیں بتانا نہیں ہے کہ مجھے کیا پتا تھا میرے پیچھے. یہی بات ہے نا کہ میری پریزنس, اس کا آپ یہ دیکھیں کہ مائی پریزنس ان دس کنٹری از جسٹ سو امپورٹنٹ کہ میں ہلی ہوں, سارا پیچھے ہل کے رہ گیا سسٹم, کیا ہے کتنے ٹھر گئی. ٹھیک ہے, لیکن گائز آپ لوگوں نے پریشان نہیں ہونا, آپ لوگوں نے گھبرانا نہیں ہے کیونکہ میں اب اگلے 10 سال کہیں نہیں جا رہی. یہ بہت خوبصورت بات ہے, میں کہیں نہیں جا رہی ہوں. ٹھیک ہے, it was good while it lasted, I'm not going anywhere else. پھر اس میں یہ ہے ایک اور خبر یہ ہے کہ مریم صاحبہ جو ہیں ان کے بارے میں پتہ لگا کہ وہ 21 یا 22 تاریخ کو واپس آ رہی ہیں. ہاں, جنیوا سے انگلینڈ تو واپس آ گئی ہیں وہ, اور میاں صاحب نے انکار کر دیا. اور میں اپنا انویسٹیگیٹو جرنلزم اس وقت استعمال کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. میں نے سورسز سے بات کی ہے پوچھنے کے لیے, ابھی تک صرف اتنا پتہ لگا ہے کہ میاں صاحب ناراض ہیں. اب یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ میاں صاحب اپنے بھائی سے ناراض ہیں, پورے پاکستان چیف آف آرمی اسٹاف سے ناراض ہیں, اپنی پارٹی میں کسی سے ناراض ہیں, وہ کس طرح, لیکن فی الحال وہ ناراض ہیں. ਤੁਸੀਂ ਪੂਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨਾਲ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋ, ਆਪਣੇ ਘਰ ਨਾਲ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਆਓ ਕੇ ਸਿੱਧਾ ਤੁਸੀਂ ਘਰ ਵਜਣਾ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰੋਕਣਾ भी नहीं है, तो ਤੁਹਾਡੀ ਐਡੀ ਕਿਹੜੀ ਨਾਰਾਜ਼ਗੀ ਹੈ. ہم جیسے بڑے نائس ٹرمز کے ساتھ ہے اس ملک کے ساتھ اس ٹائم پر, ہمارے ڈالر تک نہیں, لیکن ہماری شکل نہیں ہے نا ناراض ہونے والی. میاں صاحب کی ہے, وہ کیوٹ اتنے ہیں نا, اور ناراض اتنے. مجھے تمہیں ایڈ یاد ہے فن کو پھلا دو, مجھے اس میں نا میاں صاحب کی شکل یاد آ جاتی ہے. ہائے اللہ, شاہد افریدی اپنا وہ برانڈ ایمبیسڈر سے اس نے پیچھے ہٹ جانا ہے کہ یہ کیا بات کر دی. حال میں آئی مین ہی از ورتھ اٹ, لیکن یہ ہے کہ مجھے ویسے ان کی سمجھ نہیں آ رہی کہ اب آپ کو کس بات کی ناراضگی ہے. اب تو چیزیں ساری سیٹل ہو رہی ہیں, سارے کیسز ختم ہو رہے ہیں, سر واپس آئیں آپ. نہیں لیکن ویسے مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ یہ بڑا لوگ اصرار کر رہے ہیں میاں صاحب کے واپس آنے پہ, خاص طور پہ جو ان کے حمایتی ہیں. مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کیوں آئیں واپس. مطلب مزہ آتا ہے. میرا نہیں خیال کہ ان کے آنے سے کوئی ووٹ میں کوئی بہت بڑا سوئنگ آئے گا. ووٹ میں سوئنگ نہیں آئے گا, نتھنگ ول ہیپن. رونق, واہ, وہ بندہ اس بندے کو جلسے کنڈکٹ کرنے آتے ہیں, اس کو رونق لگانے. I love you too. I also love you too. ٹھیک ہے, آلسو مت مس کیا کریں بیچ کے اندر سے وہ جو لوئن والا جو ہے نا اس کے اندر, ٹھیک ہے, فیکٹر, دیٹ از سم تھنگ آئی تھنک دا سپورٹ بیس از مسنگ اے لاٹ. اور یہ والا ایلیمنٹ کوئی بھی نہیں لے کر آ سکتا. شہباز شریف نے بڑے مائک توڑے ہیں, لیکن جو دلوں کی آواز ہے نا وہ میاں صاحب. بالکل ٹھیک ہے. خبروں پہ نا ہم اگلے ایپیسوڈ میں باقی خبریں کریں گے. فی الحال آج اتنا بڑا دن ہے, آج آمنہ اور نعمان دستگیر کی 9ویں ویڈنگ اینیورسری. سبحان اللہ سر, کیسے کر لیتے ہو آپ اور سارے. یہ جو ہے نا دونوں انجینئر ہیں اور ایک ہی ورک پلیس پہ کام کرتے ہیں. ادھر ہی پہلے دفعہ ملے تھے, وہیں لو ہو گیا, اور وہ لو آج تک چل رہا ہے. اچھا وہ ملے پاکستان میں تھے, مطلب جس جگہ پہ کام کرتے تھے ورک پلیس پہ. آپ حسین اتفاق دیکھیں کہ وہی کمپنی سویڈن میں بھی تھی, تو اب یہ اس کے سویڈن آفس دونوں چلے گئے ہیں. کیسے ماشاء اللہ, ٹچ وڈ, پتہ نہیں وڈ ادھر کہیں نہیں ہے, لیکن کیسے. اور یہ جو ہے نا سال کی 3 اینیورسریز مناتے ہیں. اور ظاہر ہے مطلب جب آپ اس ملک میں نہ ہو, جب آپ خوشی ہو گئے نا, ہاں تو کڑی موڑی پیار ہی سیلیبریٹ کرنا ہے, اور تو کچھ ہو نہیں رہا. مطلب نفرت تو ہوگی نہیں نا, ایک دوسرے پہ غصہ چڑھے گا. ہاں, اور ویسے بھی پتہ ہے کہ وہاں پہ نا کچھ زیادہ خبریں آتی نہیں ہیں, کچھ زیادہ دن ہوتے نہیں ہیں, تو آپ کہتے ہو کہ چلو آؤ تو فلانی چیز منا لیں. یہاں تو یہ ہوتے نا کہ تسی ٹی وی آن کر دیو, بلکہ نہیں بھی آن کرتے تو فون آ جاتا, ٹی وی لا فلانا چیک کر. تو ادھر روز اتنا کچھ ہو رہا ہوتا ہے, آپ کو کچھ منانے کی ضرورت نہیں پڑتی. اٹھتے ہوتے بتی نہیں تھی, اے نہیں تھی, او نہیں, اسٹارٹ ہی وہاں سے ہوتا, تو آبویسلی ہم کہاں کیا ہی منائیں گے. بالکل. تو یہ ایک تو جس دن ملے تھے پہلی دفعہ جب وی میٹ, یہ اس کی اینیورسری مناتے ہیں, دوسری اینیورسری مناتے ہیں نکاح کی, اور تیسری مناتے ہیں شادی کی. پہلی بار جب ہم ملے. ہاں, تو آج یہ منا رہے ہیں نکاح والی. اور اس کے لیے انہوں نے جو ہے وہ گانا کیا ہے کہ 2 دل مل رہے ہیں مگر چپ کے
سب کو ہو رہی ہے، ہاں سب کو ہو رہی ہے خبر، چپ کے ہو دو دل مل رہے ہیں، سانسوں میں بڑی بے قراری، آنکھوں میں کہیں رت جگے، کبھی کہیں لگ جائے دل تو کہیں پھر دل نہ لگے، اپنا دل میں ذرا تھام لوں، جادو کا میں اسے نام دوں، جادو کر رہا ہے اثر، چپ کے سب کو ہو رہی ہے خبر، چپ کے. یار یہ لفظ جو ہے نا رت جگے، یہ مجھے اتنا کو پسند ہے. خوبصورت بڑا سانگ، بڑی مشکلات نال میں کھانگا روکی سی اپنی جسٹ بیکاز یو ور سنگنگ سو ویل. ہیپی ویڈنگ اینیورسری اینڈ آئی ہوپ کہ آپ لوگ ہر سال اتنی ہی دفعہ منائیں اور ساری عمر ایسے ہی منائیں اور پاکستان واپس کبھی نہ آئے. اور نعمان دستگیر تو آپ کو پتہ نہیں ہے کتنے عظیم انسان ہے، کیونکہ یہ ہمارے پیٹرن بھی ہیں. نعمان لو یو. آمنہ اس سے بہتر بندہ نہیں ہو سکتا تھا، تو گڈ کیچ. نائس. اور آپ سب نے اپنا ہمارا پیٹرن بننا ہے. اور لائک کریں، سبسکرائب کریں، ایزی پیسہ، جائز کیش، راس وغیرہ سب کچھ کرنا ہے آپ نے. اوکے جی، بائے بائے.